بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ۔ معزز ناظرین و سامعین، جامعہ مدینہ النبی نوشہرہ وادی سون میں نئے تعلیمی سال کے داخلے شروع ہو چکے ہیں۔ اس میں میٹرک پاس طلباء کو درس نظامی بھیرا شریف کا نصاب، جس کو مفسر قرآن مفکر اسلام نباز اسد حضرت ضیاء الامت جسٹس پیر محمد کرم شاہ الازہری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ترتیب دیا، اور جو نصاب تعلیم آج پوری دنیا کے اندر اپنی ایک پہچان رکھتا ہے وہ پڑھایا جا رہا ہے۔ آپ اپنے بچوں کو داخل کرائیں۔ الحمدللہ ایک جدید ڈیجیٹل لیب جو ہے وہ تیار ہو چکی ہے، اور کمپیوٹر کے مختلف کورسز وہ بھی کروائے جائیں گے۔ دینی دنیاوی تعلیم کا بہترین ادارہ جامعہ مدینہ النبی ہے، جو آپ کے بچوں کے مستقبل کے لیے آپ کا بہترین انتخاب ثابت ہو سکتا ہے۔ اسی طرح حفظ و ناظرہ میں پرائمری پاس بچوں کو ہم حفظ اور مڈل کراتے ہیں، اس کے داخلے بھی شروع ہیں۔ سیم پوزیشن میں طالبات کے داخلے بھی حفظ و ناظرہ میں اور معلمہ کورس میں ہو رہے ہیں۔ میری آپ سب حضرات سے گزارش ہے کہ آپ اپنے بچوں کو دینی دنیاوی تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنے کے لیے، ان کی بہترین اخلاقی تربیت کے لیے جامعہ مدینہ النبی میں ان کو داخل کرائیں۔ اللہ رب العزت اس جامعہ میں جتنے بھی طلباء داخل ہوں ان کو ہمیشہ زندگی میں کامیابیاں نصیب فرمائے۔ آمین۔ آمین۔